قاری محمد اسحاق دار الدین بناتوں والد عاشق حسین قاری محمد کامران دار الدین بناتوں قاری محمد ابراہیم والد محمد اشرف جڑے حفاظ جڑے حافظ بنے حافظ محمد کاشف والد حقنواز جمل شاہ تو حافظ عبد القدیر والد غلام شبیر حافظ محمد ثناء اللہ والد محمد جمیل ریاض آباد تو حافظ محمد حسن حافظ محمد طاہر پیر جگی تو اللہ تعالیٰ سارے بچے کو قرآن پاک صحیح یاد کرنے توفیق نصیب فرماوے ریاض آباد تو حافظ ثناء اللہ سر پور سلطان جو عبد حافظ عبد القدیر حافظ بنے اور قرات ابھی تک کورس کی تھی کھڑے سب حضرات مبارک آجے اور مال مال مبارک کی مبارک یہ خیرات تقسیم تھی نہیں پی ایک کھاؤ بیٹھے بیٹھے رو اپنے جاتے تھی پہنچ ویسی یہاں تک کورس ماشاءاللہ تدویر تک کورس کر چکے ہیں حافظ ہی ہیں اللہ تعالیٰ نے سارے حفاظ دیت برکت عطا فرمائے اللہ نے کامیابی نصیب فرمائے اللہ نے تو صالح بنائے میں استاد دی دعائی دی خیر خیر میں استاد دی طرف نہیں دعا ہے اللہ تعالیٰ انہیں دے والدین کو